بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں انسان کی رغبت ہوتی ہے مگر وہ معاشرے کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں. جی مثلا اگر ہم ظاہری طور پر دیکھیں کہ مرد بھی راضی ہے عورت بھی راضی ہے تو کسی اور کو کیا تکلیف ہو رہی ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ جب کوئی عورت اپنے آپ کو کسی مرد کے حوالے کرے گی جی تو نقصان یہ ہوگا کہ عورت کی جنس کو نقصان ہوگا. کہ مرد کو جب فری میں یا چند تھوڑی سی قیمت پر ایک عورت سے وہ لذت حاصل کرے گا تو نکاح کا رواج معاشرے میں کم ہوگا اور عزت کے ساتھ کوئی بھی کسی عورت کو بیوی بنا کر گھر لانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. جس کا معاشرہ عورت کو ہوگا یعنی سوری جس کا نقصان عورت کو ہوگا. لوگ کہتے ہیں نا ہم سے کہ جو لڑکیاں جاب کر رہی ہیں مختلف اداروں میں اور مردوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں جب وہ ان بیچاریوں کی تنخواہیں مل رہی ہیں اور وہ ایک تنگ ماحول سے نکل کے ایک لائف کو انجوائے کر رہی ہیں تو آپ کیوں اس سے روکتے ہیں؟ ہاں جی ہم کہتے ہیں کہ بھائی جب مرد کو فری میں حرام مزے لگیں گے تو کون پاگل ہے کہ جو اب کسی عورت کو بیوی بنا کے لائے اور سالوں کی ٹینشن بھی لے اور ساس کی ٹینشن بھی لے پھر اس سے ہونے والی اولاد کا خرچہ بھی اٹھائے. ہاں جی مرد اس سے نکاح سے دور بھی بھاگیں گے اور جو نکاح کریں گے وہ دیر سے کریں گے. دیر سے کریں گے بالکل. وہ کہیں گے بھائی جب فری میں ہمیں یہ ناجائز مزے مل رہے ہیں تو ہم جلدی یہ ٹینشن کیوں لیں اور اس کا نقصان ہوگا عورت کو. عورت کو تو یہی ہو گیا ہے. یورپ میں آپ جا کے دیکھیں کہ عورت ایک ٹیشو پیپر کی طرح بن چکی ہے. اس سے آپ لوگ مزے اڑاتے ہیں اور جب وہ تھوڑا سا بڑھاپا آنے لگتا ہے تو جیسے ایک ٹیشو پیپر جو ہے نا استعمال سے پہلے بڑا اچھا ہوتا ہے استعمال کے بعد اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. ہمارے معاشرے میں عورت جیسے نکاح جب عورت کا ہوتا ہے نا تو جیسے جیسے عورت کی عمر بڑھتی ہے اس کی معاشرے میں قدر بڑھتی چلی جاتی ہے کیونکہ وہ کسی کی دادی بن رہی ہوگی کسی کی نانی بن رہی ہوگی ماں تو بن چکی ہے وہ. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں آپ کو اپنے حق سے دستبردار ہونے کی اجازت نہیں ہے. تو عورت کو شریعت نے اجازت نہیں دی ہے کہ وہ کسی کو اپنے اوپر دسترس حاصل کرنے دے. اس کے پاس ایک آپشن ہے کہ بھائی اگر مجھے بیوی بنانے کے لیے تیار ہو تو ٹھیک ہے عزت دینے کے لیے. اور پھر نکاح میں بھی شریعت نے بہت سارے احکام بیان کیے کفات کے کہ نکاح بھی اس کا ایسا ہی نہیں کسی کمتر سے کر دیا جائے بلکہ اس کے برابر یا اس سے برتر سے کیا جائے تو رضامندی اس کی. جی تو ان تمام چیزوں کی روک تھام کے لیے اسلام نے پھر یہ قانون بنایا کہ اگر کوئی اس نہیں مانتا اس کے باوجود تو زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والا مرد ان دونوں کو سو سو کوڑے مارو. ولا تأخذکم بهما رأفة فی دین اللہ اور اللہ کے دین کے معاملے میں تمہیں نرمی نہیں آنی چاہیے اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو. اور ان کے عذاب کو مسلمانوں کی ایک جماعت دیکھے.